मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 13 अगस्त है और यकीनी तौर पर कल 14 अगस्त होगी। पाकिस्तान का कल यौम आज़ादी है और वो जो पोस्ट थी उससे ये पता चलता है कि आज के दिन में ये जो जनाब एम ए रज़ा है वो आज का एक दिन था जब ये लोग मौजूद थे। इन्होंने अपनी खुशियों में शामिल करने के साथ साथ हमें पाकिस्तान की खुशियों में भी शामिल किया है, उसके लिए शुक्रगुजार हैं और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन्हें सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता करे और अपने बच्चों की खुशियाँ नसीब करें। बहुत शुक्रिया। दावत दिया आपने उठी करानी दावत खिताब। अच्छा ठीक है। इसके साथ ही मैं गुजारिश कर रहा हूँ इंतहाई मोहतरम जनाब मोहम्मद ज़ैफ़ मुग़ीरा से कि वो अपने ख़यालात का इज़हार करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मद अन्नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। आज की तकरीब दरअसल प्रोफेसर एम ए रिज़ा साहब की खुशी की तकरीब है, दुआया तकरीब है। ये 40 साल के हो गए हैं और जो स्कॉलर्स हैं, उलमा हैं, वो ये कहते हैं कि 5 साल की उम्र, 5 साल की उम्र तमीज़ की उम्र कहलाती है। एक फर्क आग में और पानी में तमीज़ कर सकता है। अब तक 15 साल की उम्र जो है उसे बलूगत की उम्र कहा गया है कि 15 साल की उम्र के अंदर एक बंदा बालिग हो जाता है, वो रिप्रोड्यूस कर सकता है नॉर्मली, एक्सेप्शंस हर जगह पर मौजूद होते हैं। 25 साल की उम्र जो है वो रुश्द की उम्र कहलाती है कि आदमी के सामने हक और बातिल बिल्कुल क्लियर वाज़ेह हो जाता है। अब अगर कोई हक पर चलना चाहे तो उसे कोई चीज़ रोकने वाली नहीं होती। और 40 साल की उम्र नबूवत की उम्र कहलाती है। किसी भी नबी को 40 साल से पहले नबूवत नहीं दी गई, इसे मैच्योरिटी की उम्र कहा जाता है। तो मैं ये समझता हूँ कि रिज़ा साहब माशाल्लाह उम्र के एतबार से मैच्योर हो गए हैं। अब इन्होंने साबित करना है कि मैं कल्बी और ज़हनी तौर पर भी मैच्योर हो गया हूँ। तो वैसे ही माशाल्लाह साहिब इल्म है। मुझे जब भी इनसे गुफ्तगू करने का मौका मिलता है तो कई इल्म के दरोबस्त जो हैं वो खुलते हैं और मुझे लगता है कि माशाल्लाह इनके अंदर इल्म की दुनिया आबाद है। अपने बच्चे भी यहाँ पर ये लेकर आए हैं। मैं एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हम अमूमी तौर पर क्रिटिकल ज़्यादा हो चुके हैं, तनक़ीद हम ज़्यादा करते हैं, मिजाजन हर बात में से मनफी पहलू ज़्यादा निकालते हैं और किसी फ़र्द या मुआशरे या सोसाइटी के हम मुस्बत पहलू जो हैं उनको अमूमन नज़रअंदाज कर देते हैं। ये जिस इदारे में हम बैठे हैं, मैं यहाँ पर दर्जनों बच्चे बता सकता हूँ, सफ़र साहब भी मौजूद हैं, जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं था, कोई बैकग्राउंड नहीं था। वो भी बच्चा था जिस बच्चे के वालिदैन ने उसे मिस्त्रियों के साथ लगा दिया, ईंटें उठाता था, मजदूरी करता था। आज वो अल्हम्दुलिल्लाह नासा का एक बहुत बड़ा इंजीनियर है। उसने जब FSC की तो मैंने उसे कहा कि बेटे आपको क्या प्राइज़ दी? उसने कहा कि हमारे घर के अंदर दरवाज़ा नहीं है, बोरी लगी हुई है, तो हमें दरवाज़ा लगवा दें। फिर मैंने कहा बेटे ये तो रेंज हो गया, आप बताएं आपके लिए। कहने लगा सर घर में नलका नहीं है, अम्मी दूसरों के घर से पानी भरकर लाती हैं, नल का लगवा दें। ये इसी ज़मीन का, इसी धरती का ये मामला है जो मैंने आपके सामने रखा। मैं एक गांव में जनाजे के लिए गया, जनाजा लेट हो गया। कब्रिस्तान में एक बच्चा भैंसे चरा रहा था। मैंने उसे मोटिवेट किया कि आप पढ़ाई करो। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त वो बच्चा जो पढ़ाई से तकरीबन बागी हो चुका था, गुजरांवाला कैंट के अंदर आर्मी का मेजर है। फिर एक बच्चा जिसका वालिद जो है इस अड्डे के ऊपर मोटर वाइंडिंग का काम करता था और जिसका ख्याल ये था कि बच्चा तो लायक है लेकिन मैं मैट्रिक से आगे इसको कैसे पढ़ाऊँ। उसकी पढ़ाई का भी अल्लाह ने अरेंज किया।
اس وقت وہ پاکستان نیوی کے اندر کمانڈر ہے۔ یہ 1 2 4 مثالیں نہیں ہیں، ہنڈریڈس کے اندر یہ مثالیں موجود ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ ہم سوسائٹی کا روشن پہلو دیں، نوجوانوں کو موٹیویٹ کریں۔ فیصل مسجد اسلام آباد کی سیڑھیوں کے اوپر ایک بچہ جوتیاں پالش کرتا تھا۔ اس کے استاد نے سکھا کہ دن کو جوتیاں پالش کیا کرو، رات کو دماغ پالش کیا کرو، واہ، اور اس نے اپنے دماغ کو پالش کیا، میٹرک کیا، اور پھر جو پیسے اس نے جمع کیے ہوئے تھے، ماں بھی لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی، اور اس نے نسٹ کے اندر داخلہ لیا FSC کے بعد، اور پھر وہاں سے IT میں BS کیا۔ اس وقت اسلام آباد کے ایک سیکٹر کے اندر اس کی اپنی IT کمپنی ہے جس میں 200 ملازم موجود ہیں۔ تو یہ پاکستان کا روشن پہلو ہے۔ تو اقبال، مرشد اقبال کی بات کہتے ہیں کہ جوانوں کو سوز جگر بخش دے۔ یہ جو سوز جگر ہے نا جی، یہ بہت بڑا اثاثہ ہے۔ جوانوں کو میری نظر بخش دے، اور پھر کہتے ہیں کہ میرے دیدۂ تر کی بے خوابیاں، یہ جو میری یہ دیدۂ تر ہے، رو رہا ہوں، اور اس کی وجہ سے جو میں بے خواب ہوں، میرے دل کی پوشیدہ بے تابیاں، میرے قافلے میں لٹا دے اسے، لٹا دے ٹھکانے لگا دے اسے۔ اسی آفس میں بیٹھا تھا، بارموسا سے ایک آدمی آیا، اس نے مجھے تعارف کروایا کہ میں فلاں آدمی کا بھتیجا ہوں، صاحب MLA رہے تھے، میرا بھی کسی زمانے میں ان سے اچھا تعلق سلام دعا تھی۔ پھر وہ مجھے کچھ باتیں بتانے لگا کہ ہماری یہاں پر روایت ہے کہ جو شریف آدمی آ جائے مسافر، ہم اس کے لیے بستر کا انتظام کرتے ہیں، ہم ان کے لیے کھانے کا انتظام کرتے ہیں، ہم ان کے لیے ان کا جو مسئلہ ہوتا ہے اس مسئلے کو حل کرتے ہیں۔ میں سنتا رہا، پھر ایک چیخ میرے سینے سے ابھری، اور وہ یہ تھی کہ اس نے تو اپنا شجرہ نسب بتا دیا۔ ایک میرا بھی قافلہ تھا، وہ بدر، اود اور خندق سے ہوتا ہوا کربلا تک پہنچا تھا۔ کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا اگر تو تھا تو جس کا ہے ٹوٹا ہوا تھا۔ ہم سب لوگ مل کر اگر ایک عزم کر لیں کہ ہم نے اس قوم کو، جو قوم نہیں ہے، جو ہجوم ہے، ہجوم ہے، قافلہ چاہیے ہجوم نہیں، ایک ہی شخص قافلہ ہے مجھے، تو ہم اس کو قوم بنا دیں، قوم کے ٹارگٹس کلیئر ہوتے ہیں۔ آپ یقین کریں، ایران اپنے میزائل سے نہیں جیتا، اپنے ہتھیاروں سے نہیں جیتا، اس کی پشت پر، ایران کی پشت پر وہاں کے عوام موجود ہے، ورنہ وہ رضا شاہ پہلوی کا بچہ تو رجیم چینج ہونے کا پورا سمجھ رہا تھا کہ تمام اور انسلام ہو چکا ہے، لیکن وہاں کی پبلک نے بتایا کہ ہم کسی کو اپنے صفوں میں پہچان بھی لیں گے جو ہمارے نظریے، ہمارے مشن سے متصادم ہوگا۔ تو آج رضا صاحب کا یہ جو موقع ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہی بچوں کو بال پر دے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ سچ یہ ہے کہ تیرے صوفے ہیں افرنگی، تیرے قالین ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسا۔ جتنے ذائقے کھانے کے ڈھابے ہیں، وہاں پر آپ کو نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد محسوس ہوگی۔ میں انتظار کرتا رہا۔ چند دن پہلے توقیر صاحب اور ارسنال صاحب آئے، اور انہوں نے 2 کتابیں میرے گھر میں، ایک چھوٹی سی لائبریری ہے وہاں سے، ورنہ لائبریریاں بند ہو چکی ہیں جی، نہ کسی کا کتاب سے کوئی تعلق ہے، نہ کوئی کتاب خان ہے۔ تو وہی جمع ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا، شباب جس کا ہے بے داغ، ضرب ہے قائم۔ کتاب کے ساتھ اپنی جرت قائم کرے۔ میں آخری بات کرنے لگا ہوں، انسان وہموں اور خواب کی زندگی گزارتا ہے، وہموں اور خواب کی زندگی گزارتا ہے۔ میں پھر یہ کہہ رہا ہوں،
انسان وہموں اور خواب کی زندگی گزارتا ہے۔ سورہ مومنون کے آخری رکوع میں ہے قال کم لبثتم فی الارض عدد السنین، قال کہا جائے گا کم لبثتم کتنی دیر رہے ہو، فی الارض زمین پر، عدد السنین سن کی جمع سنین، سال گن کر بتاؤ، قالوا وہ کہیں گے لبثنا ہم رہے ہیں، یومن ایک دن، او بعض یوم یا دن کا کچھ حصہ، فاسأل العادین ان گنتی کرنے والوں سے پوچھ۔ میں جسٹس بننا چاہتا ہوں، میں لیفٹیننٹ جنرل بننا چاہتا ہوں، میں چیف سیکرٹری بننا چاہتا ہوں، میں ایم ایل اے بننا چاہتا ہوں، میں ایک اچھا بزنس مین بننا چاہتا ہوں، یہ سارا کچھ لوگ بن چکے ہیں۔ اس کا ذکر بات 1967 میری برتھ ہے، 1966 میں میرا ذکر ہی کوئی نہیں تھا، میں دنیا میں جو نہیں تھا، میرا کہاں سے ذکر ہوگا؟ مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ 2067 میں بھی میرا کوئی ذکر نہیں، مجھ سے بہت بہتر، مجھ سے بہت اعلیٰ، مجھ سے بڑے جاندار اور شاندار اس زمین پر لوگ موجود ہیں۔ یہ بچے ہیں نا، جیسا سا بچے کو چون رہے تھے، آپ مجھے بتائیں علامہ اقبال، جاوید اقبال کو کیسے زندہ ہے؟ کسی کو پتہ ہے کہ میر تقی میر کے بچے کا نام کیا ہے؟ نہیں۔ غالب کے بیٹوں کا نام کیا ہے؟ ڈاکٹر قدیر اپنے بچوں کو جیسے، بالکل یہ انسان کے لیے کشش ہے اور بڑی شاندار کشش ہے بچے، لیکن سید علی حجویر اپنی اولاد کی جیسے زندہ نہیں ہے۔ لوگوں نے داتا گنج بخش کہتے ہیں، سید عبد القادر جیلانی کے بچے کون ہیں؟ جعفر بن حیان کا بچہ کون ہے؟ کس کو پتہ ہے کہ ابو علی سینا نے کتنی عمر پائی ہے؟ واہ، انہوں نے کتنی برتھ ڈیز کی ہیں؟ سوال یہ ہے کہ سوال مر گیا، سوال مر گیا، خود انمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، کسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں، واہ واہ واہ، کبھی پیچ و تاب رومی، کبھی سوز و ساز راز، نہ زبان کوئی غزل کی، نہ زبان سے آشنا میں کوئی دل کشا صدا ہو، عربی ہو یا کہ تازی، اللہ کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ میری کو عادت ہے ماسٹر ویسے پڑھتے رہتے ہیں، انہیں موقع ملے تو وہ چھٹی رہتی ہے۔ بہت گزارش کروں گا عزت مآب جناب مرزا کیسر فاروق صاحب سے جناب پروفیسر توقیر صاحب۔ زین صاحب نے بہت اچھا کر دیا ہے، اس کو یہی میرے خیال ہے کہ لائن اپ کرنا چاہیے، بہت اچھی گفتگو ہو گئی ہے۔ پروفیسر تصور تقوی صاحب۔ وہ بھی کر رہے تھے ارشاد۔ آ جائے گی جی جی، ایک ایک لفظ۔ صاحب ماشاء اللہ ہمیشہ سے ہی ہم ان کی سننے کے وہاں بھی ہوتے ہیں، قائل بھی ہیں۔ رضا صاحب کے آج کی اس سالگرہ کا سب سے جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب مل بیٹھے ہیں، تو ظاہر ہے یہ سنجیدہ باتیں تو بہت زیادہ ہو گئی ہیں۔ بالکل لائٹر نوٹ پہ ایک دو چیزیں، وہ کہتے ہیں کہ عدالت میں کوئی بندہ گیا اور اس نے کیس کیا، اس نے کہا جی کیس تمہارا کیا؟ اس نے کہا جی اس بندے نے مجھے نا 5 سال پہلے گینڈا کہا تھا۔ وہ کہتا تم 5 سال کے بعد آج کیس کر رہے؟ کہتا جی گینڈا میں نے دیکھا آگے مجھے اب پتہ چلا کہ اتنا پورا اس نے مجھے کہا تھا۔ تو رضا صاحب ماشاء اللہ ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، ہمارے خوشی غم ان سب میں شریک ہوتے ہیں۔ آج رضا صاحب کا بڑا خوشی کا دن ہے ان کے لیے، ہم سب کے لیے خوشی کا دن ہے، ہم اس میں شریک ہیں، اور رضا صاحب ہمارے غموں میں بھی شریک ہوتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمارے غم میں شریک ہوں، تو ان کی ہی ایک یہ کتاب ہے، ظاہر ہے ہم نے پڑھی ہے، یہ بہت سی کتابوں کے مصنف ہیں ماشاء اللہ، ہم نے پڑھی، اور میں چاہتا ہوں کہ جتنی تکلیف ہمیں ہوئی ہے یہ ان کو بھی ہو، تو میں ان کو بطور تحفہ ان کی کتاب دے رہا ہوں۔
बहुत शुक्रिया। जनाब प्रोफेसर कैसर गुजर सर सर कोई तकलीफ नहीं। रज़ा साहब हैप्पी बर्थडे टू यू हमारी तरफ से। जज़ाकल्लाह। जी डॉक्टर अब्दुल नासिर आपके लिए छोटा सा तोहफा। थैंक यू वेरी मच। मैं आखिर में नहायत एहतराम से और बाइज़्ज़ो न्याज मैं गुजारिश करूँगा इज़्ज़त माँ मोहम्मद ज़ैगम मुगीरा साहब से कि छोटी सी दुआ फरमा दें। वो एक बंदा नमाज़ पढ़ा रहा था, तकवी साहब की बात से मुझे हौसला हुआ है। तो पीछे नमाज़ पढ़ने वालों ने कहा कि जो तकवा इस नमाज में पैदा हुआ है, आज तक नमाज में वो तकवा पैदा नहीं हुआ। तकवी है ना अल्लाह। एक रकत में आपने सूरह कौसर पढ़ी है, दूसरी रकत में आपने सूरह इखलास पढ़ दी है, बाकी सोचने को वक्त नहीं मिला। तो आपने मुख्तसर दुआ लिखा है, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद अन्नबी उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। करीम रब तेरी बारगाह में सैयदत, हम तेरी बारगाह के अंदर प्रोफेसर अहमद रिज़ा सियालवी की ज़िंदगी के लिए बरकत की दुआ करते हैं। तूने अपने पैगंबर को दुरूद पाक में बरकत की दुआ दी है, हम इनके लिए बरकत की दुआ करते हैं कि इनकी ज़िंदगी दूसरों के लिए नाफ़े बन जाए, नफ़ामंद बन जाए। सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही मुहम्मद व अला आलिहि व सल्लम। उमर इधर मोहम्मद अब्दुल्ला बासु इधर, हाशिम, मुजाहिद अली रज़ा आ जाओ रेडी टू कट द केक। इधर इधर उधर सामने आओ। दिस वन यू वांट कट। ओके अच्छा उमर हेल्प करो उसको ओपन करने में। एक ही करके ना उसको काट लेना फिर। चलिए वेट, ये पकड़े, उधर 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 सर के साथ उनके साथ मिलके काटना है। आप करें उमर उमर आप भी साथ हो। आप भी शामिल हो ना। मैं साथ ही मैं साथ ही जस्ट हाँ ओके। एवरीवन प्लीज बी अटेंटिव। थैंक यू। हैप्पी बर्थडे टू यू। अल्लाह पाक का अता फरमावे। की गल कोई बिच रिकॉर्डिंग होगी कोई गल नहीं, मैं कैम अपनी दुआ है। लो जी माशाल्लाह रिकॉर्डिंग जो मैं थोड़े पास अकल की दुआ भी मंगी। ओ हेलो उधर खिलाना है मेहमानों को पहले। ये ले लेना वापस ना ये प्रोग्राम। पे खाने बच्चे खा लें। नीचे गिरा है उसको छोड़ दो। वेट चलें उमर के साथ, वो उमर शेयर करता है ना, उमर डालता है उसको जाना। तो पीर साहब आप थोड़ी सी हेल्प करें प्लीज़। हाँ जी सर जा रही। मुझे पता चला आपका करने के लिए जी ठीक। तो कीर साहब आप हेल्प करें ना प्लीज़। केक कट के जो है ना ये वो है नहीं है ये